نوازتا ہے جو سب کو وہ دل نواز ہے تو وہ دل نواز ہے تو نیاز مند ہے سب اور بے نیاز ہے تو کریم سارے زمانے کا کارساز ہے تو کریم سارے زمانے کا کارساز ہے تو مدینے والے کا جو بھی غلام ہو جائے تو اس پہ آتش دوزخ حرام ہو جائے نبی کے عشق کا جس دل میں نور روشن ہو تو اس پہ آتش دوزخ حرام ہو جائے میں مدینے میں جاتا تو وہاں کیا کرتا کچھ نہ کرتا تو فقط روضے کو دیکھا کرتا اور عرض کرتا تیرے قربان تیرے قربان پیارے محمد تیرے قربان پیارے محمد ایک نہا ہوں تیرے قربان کملی والے
मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले तुझ पसा मान जान तुझ पसा जान चले कुर्बान कमली वाले मैं तेरे कुर्बान कमली نور سے نور ملنے چاہیے
مصطفیٰ سے خدا کہہ رہا ہے کیا یہ ہے معراج کی رات پیارے یہ ہے معراج کی